أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الله عز وجل نے انسان کو جو بنایا اس کے ساتھ مختلف چیزیں پیدا فرمائیں، ہر وقت ہر جگہ ایک جیسے حالات اور ایک جیسی چیزیں نہیں ہوتی. انسان کی زندگی خوشی اور غم کے ساتھ عبارت ہے. موت کی پریشانی ہے تو زندگی کی خوشیاں بھی وہاں پر ہیں. اگر انسانی زندگی میں خوشی اور مسرت کا چمنستان دکھائی دیتا ہے تو وہیں پر غمی اور پریشانیوں کی خاردار جھاڑیاں بھی دکھائی دیتی ہیں. اس لیے ایک مومن کو چاہیے کہ حالات چاہے کچھ بھی ہوں، ہمیشہ صبر کا دامن تھامے رہے. شرعی اعتبار سے صبر یہ ہے کہ ہر جگہ ہر حال میں، چاہے حالات کچھ بھی ہوں، مسائل کچھ بھی ہوں، آپ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق عمل کریں. اس کو کہتے ہیں صبر. کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ لوگوں نے آپ کے حالات دریافت کیے، کیا جواب تھا؟ کانا خلقہ القرآن. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تم سیرت مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو؟ قرآن لے لو، قرآن پڑھو. قرآن اگر تھیوری ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پریکٹیکل چلے. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حضرات، اللہ عز و جل نے انسان کو جو بنایا اس کے ساتھ مختلف چیزیں پیدا فرمائیں، ہر وقت ہر جگہ ایک جیسے حالات اور ایک جیسی چیزیں نہیں ہوتی. انسان کی زندگی خوشی اور غم کے ساتھ عبارت ہے. موت کی پریشانی ہے تو زندگی کی خوشیاں بھی وہاں پر ہیں. اگر انسانی زندگی میں خوشی اور مسرت کا چمنستان دکھائی دیتا ہے تو وہیں پر غمی اور پریشانیوں کی خاردار جھاڑیاں بھی دکھائی دیتی ہیں. نہ رات ہمیشہ ہے نہ دن ہمیشہ. اس لیے ایک مومن کو چاہیے کہ حالات چاہے کچھ بھی ہوں، ہمیشہ صبر کا دامن تھامے رہے. صبر
ہمارے ہاں جو بہت ہی لمیٹیڈ مفہوم ہے وہ شرعی نہیں ہے. شرعی اعتبار سے صبر یہ ہے کہ ہر جگہ ہر حال میں چاہے حالات کچھ بھی ہوں، مسائل کچھ بھی ہوں، آپ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق عمل کریں، اس کو کہتے ہیں صبر. یعنی ثابت قدمی دینی احکام پر، شریعت اسلامیہ پر ہمارا عمل، ہمارا رد عمل، ہمارا ایکشن اور ہمارا ریئیکشن، یہ دونوں قرآن و سنت کی تعلیمات اور اس کے فریم کے اندر ہونا چاہیے. رات اور دن کی یہ کشمکش ایک آزمائش ہے. ابتلاء اور آزمائش کا قانون ہر ایک کے لیے ہے، ہر وقت ہے اور ہر وقت رہے گا. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ تعالیٰ نے یہ موت اور حیات کو بنایا تاکہ آزمائے تمہیں کہ کون اس کے تخلیق کا جو منصوبہ ہے، پلان ہے، اس کے مطابق عمل کر رہا ہے، اور کون اس میں کامیاب ہو رہا ہے اور کون ناکام ہو رہا ہے. تو گویا موت اور حیات یہ امتحان ہے، اور اس امتحان سے ہم سب گزر رہے ہیں. بعض اوقات بعض ایسی خبریں اور واقعات رونما ہوتے ہیں کہ ان کو دیکھ کر آدمی کے اندر ایک رد عمل کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. کوئی خبر آپ پڑھتے ہیں مقامی اخبار میں، کسی سے سنتے ہیں مقامی طور پر یا قومی سطح پر یا انٹرنیشنلی، تو اس پر آپ کا غصہ، ریئیکشن ایک نیچرل چیز ہے. مگر ایک مسلمان کی حیثیت سے ان چیزوں میں بھی ہمیں شریف فریم کے اندر ہی رہنا چاہیے. اگر شریف فریم سے آپ باہر نکل جائیں گے تو اللہ کی مدد دور ہو جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مدد کنڈیشنل ہے. ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کے دین پر ثابت قدم رہو گے تو اللہ کی مدد آئے گی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر تم اللہ کی بتائے ہوئے راستے کو چھوڑ دو گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی وہاں مدد نہیں آئے گی. اس لیے کوئی خبر آپ پڑھیں یا کوئی واقعہ سنیں، دیکھیں، تو اس میں ہمارا جو انداز ہونا چاہیے مومنانہ انداز، اور مومنانہ انداز کیا ہے؟ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. خوشخبری ان لوگوں کے لیے ہے جو صبر کا دامن تھامے رہیں، اور مصیبت یا پریشانی چاہے اس کی نوعیت کسی بھی طرح کی ہو، وہ ہمیشہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں. کبھی آپ نے غور کیا کہ انا للہ کا مطلب کیا ہے؟ یہ انا للہ کوئی سلوگن نہیں ہے، انا للہ کوئی تبرک کا جملہ نہیں ہے، بلکہ تجدید ایمان اس کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. کہ کبھی کوئی خبر آ رہی ہے جو بہت تکلیف دہ ہے، ناگوار ہے، تو آپ پڑھ رہے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی یہ حکم اللہ کا ہے اور میں اللہ کے حکم پر راضی ہوں اور مجھے بھی اسی اللہ کے حکم کے آگے جانا ہے. تو یہ ایمان کی تجدید ہے کسی کی غم پریشانی کی خبر سن کر، اور یہ مومنانہ انداز ہے. اور جب یہ انداز ہوگا تو آدمی میں وہ جو رد عمل ہے شرعی فریم کے اندر آئے گا. بعض اوقات مختلف خبروں کو دیکھ کر ہم پریشان ہونے لگتے ہیں. کبھی خبریں آتی ہیں کہ شاید قرآن و سنت کی دعوت کے جو حاملین ہیں وہ انتہا پسندی، ایکسٹریمزم، ریڈیکلزم، تشدد پسند، یہ اس طرف بہہ رہے ہیں. جیسے آج کل بعض چیزیں غیر ضروری انداز سے، جیسے شاعری میں ردیف قافیہ ہوتا ہے، اس طرح لگایا جاتا ہے، سلفی انتہا پسند، سلفی دہشت گرد، سلفی ریڈیکلزم، سلفی ٹیررزم وغیرہ وغیرہ. یہ چیزیں ایسی ہیں کہ آپ ایک ہی وقت میں دو متضاد چیزوں کو ایک جگہ جمع کرنا چاہتے ہیں. کیا یہ ممکن ہے کہ ایک ہی وقت میں ایک جگہ رات کی تاریکی بھی ہو اور دن کا اجالا بھی ہو؟ کیا یہ ممکن ہے کہ ایک جگہ آگ بھی ہو اور پانی بھی جمع کر دیا جائے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ ایک ہی جگہ ایک ہی وقت میں خوشی بھی ہو اور غم بھی ہو؟ اسی طرح سے اگر کوئی کہے کہ سلفیت
اور انتہا پسندی، سلفیت اور دہشت گردی، یہ دو کنفلکٹ کرنے والی چیزیں ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ تعارض ہے ان کا، ایک دوسرے کے ساتھ یہ کنفلکٹ کرنے والی چیزیں ہیں، ان کا میل آپس میں کسی صورت میں نہیں ہوتا۔ لیکن ایسی خبر پر، اس طرح کی باتوں پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اسی شریف فریم کے اندر رہنا چاہیے، کیونکہ یہ ایک آزمائش ہے۔ اگر آپ کی نظر وسیع ہو تو بظاہر پائی جانے والی تکلیف دہ خبروں کے پیچھے ہمارے لیے بشارت ہے، لیکن مومنانہ فراست اپنے اندر پیدا کریں تاکہ یہ غموں کی جو دھوپ ہے اس کے پیچھے جو راحت کی چھاؤں ہیں اس کو بھی ہم دیکھ سکیں، محسوس کر سکیں۔ اس کو محسوس کرنے کے لیے صبر و ثابت قدمی کی ضرورت ہے، ورنہ کون کہہ سکتا تھا کہ یورپ، مغربی دنیا، جہاں اسلام چند سالوں پہلے تک ایک اجنبی تھا، ایک اسٹرینجر مذہب سمجھا جاتا تھا، چند ماننے والے پائے جاتے تھے، مگر آج اسی یورپ کے اندر، چاہے وہ فرانس ہو، چاہے وہ جرمنی ہو، چاہے وہ برطانیہ ہو، وہ سب کہنے پر مجبور ہیں کہ اس وقت اسلام سارے یورپ کا دوسرا سب سے بڑا دین ہے، الحمدللہ دوسرا سب سے بڑا دین ہے۔ ورنہ کون کہہ سکتا تھا کہ سوئٹزرلینڈ میں جس نے مسجد کی تعمیر اور میناروں پر پابندی لگانے کے لیے ایک تحریک چلائی، ایک موومنٹ چلی، اور تحریک کے نتیجے میں مسجد کے میناروں پر پابندی لگا دی گئی، یہ بھی ان کا فریڈم ہے۔ اس کو بھی آپ ذرا چیک کریں کہ ہمارے ہاں مغربی دنیا سے آنے والی ہر چیز کو ہم بڑا ویلکم کرتے ہیں، خیر مقدم کرتے ہیں، مگر ان کے اس ڈبل اسٹینڈرڈ کو بھی سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ ڈبل اسٹینڈرڈ کیا ہے۔ چرچ پر پابندی نہیں، مسجد پر پابندی، چرچ کے مینار پر کوئی پابندی نہیں، مسجد کے مینار پر پابندی۔ مسجد کے مینار کی کیا حیثیت ہے ایک دوسرا موضوع ہے، مگر میں پوائنٹ یہ آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے یہ تحریک چلائی، نتیجے میں تحریک کامیاب ہو گئی، مسجد کے میناروں پر پابندی لگ گئی، اور اس کے بعد اللہ کا کرنا کہ تحریک چلانے والے کو خود احساس ہوا کہ جس دین کی مخالفت میں میں نے تحریک چلائی، آخر وہ دین ہے کیا، میں بھی تو پڑھوں، اور پڑھنے کے بعد وہ خود اسی مسجد کا نمازی بن گیا۔ کہہ رہا ہے کہ مجھے اب زندگی بھر یہ صدمہ رہے گا کہ میری وجہ سے مسجد کے مینار پر پابندی لگی، اور بعد میں مجھے توفیق ہوئی کہ اسی مسجد کا میں بھی نمازی بن جاؤں۔ مومنانہ انداز یہ ہونا چاہیے کہ مسجد کے میناروں پر ریئیکشن نہیں، آپ دعوت اسلامی پر توجہ دیں۔ کیا معلوم کہ آج یہ مخالفانہ تحریک چلانے والے کل اسی دین کا حصہ بن جائیں، کل اسی مسجد کے نمازی بن جائیں۔ اور یہ ہر جگہ ہر وقت آپ یہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں، الحمدللہ۔ اس وقت میں اسی لیے بتا رہا تھا کہ کبھی کوئی چیزیں اگر ناگوار دکھائی دیں تو آپ کو رد عمل میں بھی احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے، امکانات جو پائے جاتے ہیں اس پر آپ کی نظر ہو، ورنہ ابتلاء اور آزمائش کا قانون یہ ہر ایک کے لیے ہے۔ انبیاء کرام علیہم السلام جو اس بشری دنیا کا مقدس ترین طبقہ ہے، انبیاء یہ سلیکٹڈ ہیں اللہ کی طرف سے، انتخاب الہی ہے انبیاء کرام کی بعثت، مگر آپ دیکھیں کہ انبیاء کرام کو کن امتحانات سے گزرنا پڑا، ہر طرح کے امتحانات، ابتلاء اور آزمائش وہاں بھی آتی رہی۔ آج اگر کسی پر کوئی امتحان آیا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ شاید تمہارے بد اعمالی کی وجہ سے یہ آیا، شاید یہ تمہاری غلطیوں کی وجہ سے آیا، اللہ کا عذاب آیا تم پر۔ میں اور آپ یہ کون ہوتے ہیں کہ عذاب الہی کا فیصلہ اپنے ہاتھ میں لیں؟ ہمیں کیا معلوم کہ عذاب ہے یا آزمائش ہے؟ کیا انبیاء کرام پر آزمائشیں نہیں آئی؟ بلکہ حدیث کے مطابق جو جتنے بڑے درجے کا نبی تھا اس پر آزمائش اتنی ہی زیادہ سخت بھی آئی۔ یہ قرآن مجید کا فیصلہ ہے، احسب الناس ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ایمان لانے کی بات کرنے کے بعد وہ آزمائے نہیں جائیں گے؟ ہم آزمائیں گے انہیں، کیسے؟ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ
ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين، ہم تمہیں آزمائیں گے۔ قرآن مجید ان ایڈوانس کہہ رہا ہے پیش کی طور پر کہ ہم تمہیں آزمائیں گے، مختلف طرح کی آزمائشیں آئیں گی، امتحانات الگ الگ نوعیت کے، کبھی شارٹیج آف فوڈ، کھانے پینے کی کمی، کبھی پانی کی قلت، کبھی امن و امان، سیفٹی اور سیکیورٹی کا مسئلہ ہو جائے گا، کبھی اولاد اور فیملی لائف کے مسائل پیدا ہوں گے، کبھی کسی اور طرح سے آزمایا جائے گا۔ آزمائش کی مختلف شکلیں اور قسمیں ہیں، مگر ہر صورت میں وبشر الصابرین، کہا گیا کہ بشارت دیجئے ان لوگوں کو جو ان تمام آزمائشوں میں ثابت قدمی کا مظاہرہ کریں، صبر کا دامن نہ چھوڑیں۔ یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے حکم دیا جا رہا ہے۔ نبیوں کو آپ دیکھیں، مثلا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، کیا آزمائش نہیں آئی؟ حضرت نوح اللہ کے جلیل القدر پیغمبر ہیں، مگر ان کی نظروں کے سامنے ان کا بیٹا پانی میں ڈبا کر ختم کر دیا گیا، تاکہ قیامت تک یہ عبرت اور سبق بن سکے کہ نبی کا بیٹا بھی اگر عملی دائرے میں نہ آئے تو اس کا انجام بھی وہی ہوگا جو کسی غیر مسلم کا ہو سکتا ہے۔ اور ان سے کہا گیا نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے، انہ عمل غیر صالح، کہ وہ اس کا عمل اس قابل نہیں تھا کہ کشتی میں اس کو سوار کروایا جائے، اس کا عمل اس قابل نہیں تھا کہ اس کو نجات دی جا سکے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں گے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی بیوی، سورہ تحریم کے آخری حصے میں جن چار عورتوں کا خاص طور پر ذکر کیا گیا، حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی بیوی، اور اس کے مقابلے میں حضرت لوط علیہ السلام، ان کی بیوی بھی، حالانکہ دونوں نبی ہیں، مگر دونوں نبی ہونے کے باوجود آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے آزمائے گئے۔ نبی کی بیوی، لیکن ایمان اس کسوٹی کا نہیں تھا، نبی کی بیوی ہے مگر عمل اس کسوٹی کا نہیں تھا، اس لیے ان کو بری عورتوں کی فہرست میں شامل کیا گیا۔ اس کے مقابلے میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال دیکھیے کہ حضرت ابراہیم جب اپنی بیوی اور اپنے اکلوتے بیٹے کو چھوڑ کر وادی غیر ذی زرع مکہ مکرمہ کو وہاں چھوڑ کر جا رہے تھے، وہ ایک دوسری انداز کی بیوی تھی، ان کا اپنا کردار دیکھیے۔ اگر بیوی نیک ہو تو گویا دنیا میں اللہ کی بہت بڑی نعمت ہمیں ملی، اس کی قدر کی۔ ایک شوہر کے لیے نیک بیوی ایک بہت بڑا راحت اور آرام کا ذریعہ، اور اسی طریقے سے اگر بیوی سمجھدار نہ ہو تو جیتے جی آپ کے لیے دنیا کی زندگی تباہ اور برباد بن جائے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنی بیوی کو چھوڑ کر روانہ ہو رہے ہیں تو ان کے اندر بھی فطرت انسانی سے موجزن دل تھا، کوئی پتھر کا ٹکڑا نہیں تھا۔ حضرت ابراہیم جب روانہ ہو رہے تھے وہ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ اپنی بیوی اور اکلوتے معصوم بچے سے کچھ بات کر سکیں، وہ جا رہے ہیں۔ بیوی مزاج شناس تھی، یہ عقل مند بیوی کا انداز، انہوں نے خود دریافت کیا اس صحرا میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو۔ حضرت ابراہیم اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ جواب دے پائیں، وہ آگے بڑھ رہے ہیں، انہوں نے پھر سوال کیا، پھر وہ آگے بڑھتے رہے، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا اللہ امرک بہذا، کیا یہ اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے؟ یہ مومنانہ انداز، یہ توحید سے سرشار بیوی کے کلمات تھے، کیا اللہ نے اس کا حکم دیا؟ اب ابراہیم علیہ السلام کو حوصلہ ملا، انہوں نے کہا کہ ہاں۔ جب ان کی زبان سے ہاں نکلا تو اس فرما بردار توحید سے سرشار بیوی نے کہا، جب یہ اللہ کا حکم ہے تو آپ اطمینان سے جائیے، اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ یہ ہے صبر کی مثال، یہ اس بیوی کی جو دیکھ رہی ہے کہ زندگی گزارنے کے ظاہری اسباب نہیں ہیں، وادی غیر ذی زرع میں ہمیں چھوڑ کر جا رہے ہیں، مگر اگر اللہ کا حکم ہے تو اللہ ہمیں کیسے ضائع کر سکتا ہے۔ ایک طرف آپ نے دیکھا نوح علیہ السلام کا بیٹا،
دوسری طرف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک اور آزمائش، جب بیٹے سے کہا کہ بیٹے مجھے حکم دیا گیا تمہیں اللہ کے راستے میں ذبح کیا جائے، یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، تو بیٹے نے کیا جواب دیا؟ دیکھیے زندگی اور موت کا مسئلہ، اور بیٹے نے کیا جواب دیا چھوٹتے ہی؟ نیک اولاد اس کا انداز کیا ہوتا ہے، ولد صالح نیک اولاد دنیا میں آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ، مرنے کے بعد قبر میں راحت کا ذریعہ، میدان محشر میں درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتی ہے نیک اولاد۔ ولد صالح صحیح مسلم کے مطابق مرنے کے بعد بھی درجات کی بلندی کا سبب بننے والی، حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کا کردار دیکھیے۔ حضرت اسماعیل نے جب ان سے کہا گیا کہ مجھے حکم دیا گیا تمہیں ذبح کر دوں، تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، من الصابرین، کہ ابا جان اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو آگے سے میری مرضی معلوم کرنے کی کیوں ضرورت پیش آ رہی ہے؟ آپ کر گزریے جو اللہ نے حکم دیا ہے اور میں یقیناً اس پر صبر کروں گا۔ وبشر الصابرین کا عملی نمونہ حضرت اسماعیل پیش فرما رہے ہیں کہ آپ حکم دیجئے اور میں جو بھی آپ حکم دے رہے ہیں اس کے لیے میں کام کرنے کے لیے تیار ہوں، اور میں نہ صرف قبول کروں گا بلکہ صبر بھی کروں گا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام گویا ابراہیم علیہ السلام کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں، انکریجمنٹ کر رہے ہیں کہ میں بے صبرہ پن نہیں دکھاؤں گا بلکہ صبر کروں گا، میں جس کے لیے کٹنے کے لیے جان دینے کے لیے میں صبر کروں گا۔ یہ ایک نیک اور صالح اولاد کا کردار ہے۔ آزمائش تو یہاں پر بھی ہے لیکن یہ دوسرے انداز کی آزمائش۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ نیک بیوی کی جو بات ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو مسئلہ پیش آیا، اللہ نے آپ کو جو امہات المؤمنین کی شکل میں پاکیزہ ترین نیک خواتین عطا فرمائی، یہ اللہ کی نعمت کیسی تھی؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جب پہلی وحی آپ پر نازل ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے، اس وقت آپ کی جو حالت تھی وہ نارمل نہیں تھی، بہت پریشانی کی حالت میں آپ تشریف لائے، اور اس موقع پر ایک فرما بردار وفا شعار بیوی کا جو کردار حضرت خدیجہ نے نبھایا، حضرت خدیجہ سے جب آپ نے فرمایا کہ مجھے اپنے آپ پر کچھ خوف سا ہونے لگا ہے، انی خشیت والا نفسی، صحیح بخاری کی طویل حدیث، حضرت خدیجہ نے کیا فرمایا اس موقع پر؟ کلا امپاسیبل، ناممکن کہ آپ کو دھوکا، آپ کو نقصان، آپ کو کوئی تکلیف پہنچائے، نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اب انہوں نے جو ہمارے نبی کے اخلاق اور کردار بطور شوہر کے 15 سالہ زندگی میں دیکھے تھے، کیونکہ آپ نبی بنے 40 سال کی عمر میں، شادی ہوئی 25 سال، تو گویا 15 سال کی جو رفاقت ہے اس کا خلاصہ اور نچوڑ ام المؤمنین حضرت خدیجہ نے پیش فرمایا اس موقع پر۔ آپ کو اور کوئی تکلیف پہنچائے؟ آپ کے اندر یہ خصوصیات ہیں، یہ کوالٹیز ہیں، یہ مہربانی، یہ عفو درگزر کا جذبہ، یہ لوگوں کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ۔ جو شخص اتنی خوبیوں کا مرکب اور مجسم نمونہ ہو، بھلا اس کے لیے کہاں سے یہ پریشانی ہو سکتی ہے اور کیسے اس کے لیے یہ پریشانی ہو سکتی ہے؟ لیکن آپ دیکھیں کہ حضرت خدیجہ نے کس طریقے سے اطمینان دلایا، اور اسی طرح سے ایک اور ام المؤمنین، یہ شادی سے پہلے کی، یہ نبوت سے پہلے کی زندگی جو ہمارے نبی کی حضرت خدیجہ کے ساتھ گزری، اس کا انہوں نے خلاصہ پیش کیا۔ اور دوسری ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک اور نمونہ پیش کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ لوگوں نے آپ کے حالات دریافت کیے، سیرت، بایوگرافی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب دریافت کی، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کیا پوچھا ان سے؟ انہوں نے سوال کیا تھا نبی کی سیرت بیان کیجیے، تو ام المؤمنین نے کیا جواب دیا؟ کیا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ سننے والوں کو تعجب ہوا، انہوں نے سوچا کہ شاید سوال نہیں سمجھی ام المؤمنین،
انہوں نے کہا کہ ہم سیرت کے متعلق سوال کر رہے ہیں، تو ام المؤمنین نے فرمایا اسی کا میں جواب دے رہی ہوں. کیا جواب تھا؟ کان خلقہ القرآن. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تم سیرت مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو؟ قرآن لے لو، قرآن پڑھو. قرآن اگر تھیوری ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی پریکٹیکل شکل، جو کچھ قرآن میں کہا گیا اس کا عملی نمونہ اگر تم دیکھنا چاہتے ہو تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس ایک جملے میں نبی کی پوری زندگی اور سیرت بیان کر کہ قرآن پڑھنے کے بعد الگ سے پھر سیرت کی کیا ضرورت ہے. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو امہات المومنین کا انتظام فرمایا، میں بتا یہ رہا تھا کہ یہ آزمائشیں کس طریقے سے آتی ہیں. حضرت نوح ان کی بیوی، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام ان کی بیوی، اور اس کے مقابلے میں سورہ تحریم کے اندر فرعون کا ذکر کیا گیا. فرعون جس نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، روئے زمین پر کوئی اس قابل ہے جس کی عبادت اور بندگی کرو تو وہ میں ہوں، انا ربکم الاعلی کا دعویٰ کیا، مگر اللہ تعالیٰ نے اس کے اپنے گھر میں اسلام داخل کر دیا. اس کی بیوی مسلمان ہو گئی اور اس خاتون کو قرآن کریم نے بہترین خواتین کی فہرست میں شمار فرمایا. اور یہ کل کی بات نہیں کہ فرعون کے ساتھ یہ مسئلہ ختم ہو گیا کہ فرعون جیسے ظالم، جابر اور انا ربکم الاعلی کہنے والے کے ساتھ بھی اس طرح کا انداز ہو سکتا ہے کہ اس کے گھر میں دین داخل ہو. آج بھی یہی بات ہے، کتنے ایسے اسلام کے مخالفین عالمی سطح پر، سپر پاور طاقتیں جو اسلام کے مخالفین ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے گھر میں اسلام داخل کر دیا. کون کہہ سکتا تھا کہ جرمنی میں، فرانس میں، انگلینڈ میں، وہاں کی رائل فیملیز کے اندر، وہاں کی منسٹری لیول کے لوگوں کے گھروں کے اندر اسلام داخل ہو جائے؟ کسی کی بیوی مسلمان ہو رہی ہے، کسی کی بہن مسلمان ہو رہی ہے، کسی کی بیٹی مسلمان ہو رہی ہے. تو سورہ تحریم کا واقعہ کہ یہ صرف فرعون کی بیوی کے ساتھ نہیں، آج بھی یہ ممکن ہے اور یہ ہو رہا ہے. اسی لیے قرآن مجید کو پڑھیے، اس طرح کی کتاب زندگی ہے، تبرک کے طور پر نہیں، کتاب زندگی کے طور پر. قرآن کا کوئی واقعہ، کوئی آیت، اس کو موجودہ حالات پر چشمہ کیجیے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ قرآن یہ آج بھی ہم سے مخاطب ہے اور قیامت تک کے لیے یہ رہنما کتاب ہے. اسی طرح سے باپ اور بیٹے کی مثال، حضرت ابراہیم جہاں ان کا اتنا عظیم کردار، ان کے اپنے گھر میں ان کا باپ مسلمان نہیں ہوا اور پھر کیا ہوا، حضرت ابراہیم نے ان کے لیے دعا کرنے سے بھی معذرت کر دی. فلما تبین لہ انہ عدو للہ تبرأ منہ. جب حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو کنفرم ہو گیا کہ ان کا باپ عدو للہ، اللہ کا دشمن ہے. آزمائش دیکھیں، نبی ان کی وجہ سے کتنے مسلمان ہو رہے ہیں لیکن باپ خود مخالف، باپ عدو اللہ ہے. تو حضرت ابراہیم نے کیا کیا؟ جزیہ، واویلا، رونا دھونا نہیں، انہوں نے تبرأ منہ، اب میں برات کا اظہار کرتا ہوں کہ اپنے باپ کے لیے اب دعائے مغفرت بھی نہیں کی جا سکتی. یہ قانون، یہ صبر ہے، یہ استقامت ہے کہ باپ بھی اگر اس کسوٹی میں آ جائے تو اس کے ساتھ بھی وہی معاملہ کیا جائے گا. اور اس کے مقابلے میں ایک اور باپ اور بیٹے کی آزمائش عجیب انداز سے قرآن میں پیش کی گئی، یوسف علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، انہیں ایک ناکردہ گناہ کی وجہ سے جیل جانا پڑا، ناکردہ گناہ کی وجہ سے جیل جانا پڑا. آج بعض اوقات تھوڑی سی آزمائش آتی ہے تو نوجوان اپنے ایمان سے سلپ ہونے لگتے ہیں، بوڑھے اپنے ایمان کا ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، ایمان سے سودا کرنے لگ جاتے ہیں، ایمان کا استقامت کا مظاہرہ نہیں کرتے. ذرا اٹھائیے قرآن، قرآن کے واقعات ہمارے لیے نمونہ ہیں، نمونہ ہے، آئینہ ہے، یہ مرر ہے، شیشہ ہے. اپنے حالات کو قرآن مجید میں بیان کردہ واقعات کے تناظر میں دیکھیے آپ. یہ کیا بات ہوئی کہ تھوڑا سا مشرق و مغرب سے ہوائیوں کا رخ بدل گیا تو آپ کا ایمان بھی حج کو لے کھانے لگ گیا، آپ کا استقامت صبر کا جذبہ ختم ہو گیا. حضرت یوسف علیہ السلام کو وارننگ دی گئی تھی، اگر تم گناہ نہ کرو گے جیل بھیج دیا جائے گا. حضرت یوسف نے کیا کہا؟
قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه، اللہ میں جیل جانا گوارا کروں گا مگر اپنے دامن عصمت و عفت کو داغدار نہیں بنا سکتا۔ یہ کیریکٹر کی عظمت، یہ اخلاق کی اونچی کسوٹی تھی حضرت یوسف علیہ السلام کی، گناہ نہ کیا اس لیے ان کو جیل میں ڈالا گیا۔ اور دوسری طرف ایک کردار اور سامنے آیا، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی، مگر ان کی کیفیت کیا ہوئی؟ پریشانی کی وجہ سے وَبْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ، کہ اپنے بیٹے کی جدائی کی وجہ سے اتنا غم ہوا کہ ان کی بینائی جاتی رہی، ان کی بینائی جاتی رہی، مگر اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ مجھے اللہ سے وہ امید ہے جو تمہیں نہیں ہے، تم چاہے کچھ بھی کہو مگر حالات کو بدلنے پر وہ قادر ہے، وہ قادر مطلق ہے، بچھڑے ہوئے بچوں کو مجھ سے ملا دے گا وہ، اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں، محال نہیں ہے۔ یہ ایک دوسرا کردار ہے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ اور پھر اس کے بعد جب خاندان مل گیا اور وہ سارا مسئلہ ختم ہو گیا، حضرت یوسف نے دعا کی اس موقع پر، ہمیں بھی چاہیے کہ ان نازک موقعوں اور حالات پر ان دعاؤں کا سہارا بھی لیں، توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، کہ یا اللہ میری موت آئے اسلام کی حالت میں۔ دعا کرنے والے کون ہیں؟ نبی، سلیکٹڈ، اللہ کی طرف سے منتخب کردہ، مگر دعا فرما رہے ہیں کہ یا اللہ میری موت آئے ایمان کی حالت میں، اور قیامت کے دن میرا شمار نیک اور صالح لوگوں میں ہو۔ تو اگر یہ نبی کی دعا ہے، ہم اور آپ گناہگاروں کو یہ دعا کتنی مرتبہ کرنی چاہیے، کس انداز سے کرنی چاہیے؟ فیملی مسائل، وہ بھی آزمائش سے دوچار ہو سکتے ہیں، اولاد کا مسئلہ، حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دعا کی واشتعل الرأس شیبا، کہ ان کے بارے میں کہا گیا کہ اتنی عمر بوڑھی ہو چکی تھی کہ بال بڑھاپے کی وجہ سے سفید ہو گئے اور ہڈیاں جواب دے چکی، مگر اس کے باوجود کہتے ہیں ولم اکن بدعائک ربی شقیا، اللہ میں مایوس نہیں ہوا۔ یہ نبی کا کردار ہے کہ ہم تھوڑے سے حالات ادھر ادھر ہو جائیں، مایوسی، واویلا، طوفان مچائے جا رہے ہیں۔ دیکھیے نبی کا کردار کہ بوڑھے ہو گئے، ہڈیاں جواب دے گئیں، بال سفید ہو گئے، مگر اس کے باوجود کہتے ہیں کہ یا اللہ اگر تو چاہے تو اس وقت بھی میرے لیے اولاد دے سکتا ہے، اور اللہ نے اولاد دی کہ نہیں دی؟ حضرت ابراہیم کو بھی اسی طرح سے اولاد دی گئی۔ اسی طرح بیماری کا مسئلہ، وہ بھی ایک آزمائش۔ بیماری کے موقع پر بعض اوقات لوگ خودکشی کرنا چاہتے ہیں، سوسائڈ، بیماری سے تنگ آ کر، کم سے کم سوچنا چاہیے انہیں اس کے بعد نتیجہ کیا نکلے گا۔ جبکہ اس کے مقابلے میں دیکھیں قرآن کریم میں ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا گیا کہ انہوں نے کیا دعا کی تھی، وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، یاد کرو تم ہمارے بندے ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو، جب سخت تکلیف سے دوچار ہوئے، جسمانی تکلیف، اسکن پرابلم تھا ان کو، یعنی جلدی مرض، اور بہت تکلیف دہ بیماری سے دوچار ہوئے، گھر چھوٹا، فیملی گئی، دولت گئی، خاندان چلا گیا، دوست احباب چھوٹ گئے، مگر دامن صبر نہیں چھوٹا، اللہ کی اطاعت سے ایک ذرا برابر آگے پیچھے نہیں ہوئے۔ اور وہ کہ دعا بھی کر رہے ہیں تو اس کے الفاظ پر آپ غور فرمائیے، کوئی شکوا نہیں، کوئی پریشانی کا اظہار نہیں، بلکہ انی مسن یا ضر، یا اللہ مجھے بہت تکلیف پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والا ہے۔ بس اللہ کی رحمت والی صفت کو دعوت دے رہے ہیں کہ یا اللہ تو مہربانی کرنے والا ہے، میری جو حالت ہے وہ تیرے سامنے ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حالات ایسے بدلے، ایسے بدلے کہ وہ ساری چھوٹی ہوئی چیزیں ایوب علیہ السلام کو واپس دلوا دی گئی۔ اور یہی چیز دیگر انبیاء کرام کو آپ دیکھیں، مصیبت میں یونس علیہ السلام نے کس طریقے سے اللہ کو یاد کیا، فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تاریکیوں میں، ڈارکنیس میں، مچھلی کا پیٹ ایک تاریکی، سمندر دوسری تاریکی، اس کی گہرائی تیسری تاریکی،
رات اس کی اور تاریکی، تاریکی در تاریکی، مگر اس میں پکار کس کو رہے ہیں؟ اللہ کو پکار رہے ہیں، اللہ کو یاد کر رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے غیبی انتظام فرمایا، آلموسٹ یہ چیز ناممکن دکھائی دیتی ہے موجودہ حالات میں کہ ایک آدمی مچھلی کے پیٹ میں چلا جائے، مچھلی اس کو ہضم نہ کرے، ایک آدمی سمندر کی گہرائی میں چلا جائے، باہر نکل آئے، یہ کیسے ممکن ہے؟ لیکن یہ ہمارے لیے ممکن اور ناممکن کی بحث ہے، مگر جو قادر مطلق ہے کیا اس کے لیے کوئی چیز امپاسبل ہے؟ کیا اس کے لیے کوئی چیز مشکل ہے؟ طاقت اور اختیارات کا کچھ لوگ اگر غلط استعمال کر کے کسی کو ظلم و ستم کا نشانہ بناتے ہیں تو ان کے سامنے یہ کردار بھی رہنا چاہیے. طاقت دی ہوئی اللہ کی ہے، عہدہ دیا ہوا اللہ کا ہے، یہ صلاحیتیں دی ہوئی اللہ کی ہیں. جو دینے پر قادر ہے وہ لینے پر بھی قادر ہے، وہ چھیننے پر بھی قادر ہے. تو اس لیے آدمی کو کبھی مایوسی کے ساتھ کوئی حرکت نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ شریعت اسلامیہ میں اس کی کوئی گنجائش نہیں رکھی گئی. اب ہمارے لیے یہ ہے کہ حالات چاہے کیسے ہی کیوں نہ ہوں، ہم صبر کا دامن تھامے رہیں، ہم قرآن و سنت کی جو تعلیمات ہیں اسی پر قائم رہیں، ہر صورت میں، ہر وقت اور ہر حال میں. یہ نہیں ہے کہ کوئی چیز پسند آ گئی تو آپ کہتے ہیں کہ یہ سنت ہے اور اس سے بڑی آپ کے ساتھ ایک غلطی ہو رہی ہے، تو وہاں صبر کا آپ کو احساس نہیں ہوتا، قرآن و سنت کا احساس نہیں ہوتا. اگر کسی محفل میں مثلا کوئی دلہا بہت زیادہ باجے گاجے ڈانس کے ساتھ آتا ہے، بعض دین پسند لوگ بائیکاٹ کرتے ہیں مجلس کا کہ یہ بہت غلط انداز ہو رہا ہے، ناچ گانے کے ساتھ دلہا آ رہا ہے، قابل قدر جذبہ ہے، مگر وہی دلہا جب جہیز لے کر آتا ہے آپ کی غیرت مر کیوں جاتی ہے وہاں پر؟ کیا وہاں سنت آپ سے کوئی تقاضا نہیں کرتی کہ وہ لڑکا جو آ رہا ہے جہیز کا مطالبہ کر کے آ رہا ہے، ایک نے اللہ کے حدود کو توڑ کر گانے بجانے کا انتظام کیا اور دوسرے نے اسی اللہ کے حکم کو توڑ کر یہ جہیز اور اس طرح کی چیزوں کا اہتمام کیا، آپ اس کو گوارا کر رہے ہیں اور اس کو گوارا نہیں؟ کیا بات سنی؟ اسی طرح سے اگر کوئی نماز میں سنت کے کسی مسئلے پر غفلت برتے، آپ کی رگ پھڑک اٹھتی ہے، آپ اس کے خلاف بات کرنے لگتے ہیں، مگر حدود اللہ کو توڑ کر حرام حلال جائز ناجائز کے حدود کو پامال کر دیتے ہو تو وہاں تمہاری رگ کیوں نہیں بیدار ہوتی؟ وہاں کیوں نہیں غیرت تمہاری جواب دیتی؟ کیا وہ شریعت اسلامیہ میں جرم نہیں؟ نماز کے مسئلے میں آستین چڑھا کر گفتگو کرتے ہو اور اللہ کے حدود کو توڑتے ہو تو یہ کہاں سے سنت کی محبت، یہ کہاں سے شریعت اسلامیہ سے محبت؟ یہ کہیں اہل کتاب کا بگڑا ہوا انداز تو نہیں جس کے بارے میں قرآن نے کہا اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ، کہ تم کتاب مقدس کے ایک حصے کو مانتے ہو اور اسی کتاب مقدس کے دوسرے حصے کو پامال کر دیتے ہو. سنت کے مسئلے پر ایک سنت کو اپنانے کے لیے لڑنے مارنے مرنے تیار، اور وہی آدمی فرائض واجبات حدود اللہ کی پامالی کرے وہاں کوئی اس کو بیداری نہیں، اس کے اندر کوئی فیلنگ اور ریئلائزیشن نہیں، اس کے اندر کوئی احساس تک پیدا نہیں ہوتا. تو ہم نے دین کو پک اینڈ چوز یہ پالیسی پر اپنایا ہوا ہے، جو چیز پسند آ گئی دین، جو چیز پسند آ گئی سنت، جو چیز پسند آ گئی شریعت کا حکم. اور اسی شریعت میں دوسرا بڑا حکم بھی موجود ہے، کیوں وہ دکھائی نہیں دے رہا ہے؟ اسی شریعت کے اندر دوسرا بڑا حکم ہے سنت کا، وہ کیوں نہیں دکھائی دے رہا ہے؟ ہمارا ایمان غیر متزلزل ہونا چاہیے، اور بغیر اس کے کہ اپنی مرضی سے جو چیز پسند آئے اس کو قبول کریں ورنہ چھوڑ دیں، یہ انبیاء کرام کا طریقہ نہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ ساری زندگی دیکھیں، ابتلاء اور آزمائش سے آپ کس کس طریقے سے گزرتے رہے. مکہ مکرمہ میں آپ محبوب ترین شخصیت تھے، مگر دین کی وجہ سے مکہ جیسی محبوب سرزمین کو چھوڑ کر ہجرت کرنی پڑی یا نہیں؟ پہلے آپ طائف تشریف لے گئے، وہاں کے لوگوں نے آپ کے ساتھ بڑا ناگوار برا سلوک کیا. حضرت ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ پوچھا، آپ کی زندگی میں تکلیف دہ اوقات تو بہت آئے، کوئی ایسا واقعہ؟
جو آپ کے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ ہو آپ کے اپنے مطابق. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت سے موقعوں پر مجھے تکلیف ہوئی مگر طائف کے لوگوں نے میرے ساتھ جو سلوک کیا وہ میں بھول نہیں سکتا. کہ ان لوگوں نے, میں بڑی آرزوؤں کے ساتھ وہاں پر گیا تھا مگر اتنے پتھر مارے کہ جسم لہو لہان ہو گیا اور آپ غش کھا کر گر, بے ہوشی آپ کے اوپر طاری ہوئی, یہ آپ کی کیفیت تھی. مگر جب آپ کے سامنے یہ آفر دی گئی کہ اگر آپ چاہیں تو ان کے لیے بدعا کر سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ دونوں پہاڑوں کے درمیان ان کو چکی کے پاٹ کی طرح پیس کر رکھ دے, تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ نہیں, میں رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں ان کے لیے, انہوں نے شاید میری دعوت نہیں سمجھی. اور وہ اللہ کی طرف دعا کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا اللہ میں اس کی ذمہ داری اپنے اوپر لیتا ہوں, ناکامی کی ذمہ داری طائف میں اپنے اوپر لیتا ہوں, شاید کہ میرے کہنے میں کوئی غلطی ہو گئی, شاید میں دین کی دعوت اس طرح نہیں پیش کر سکا جیسے کہ کرنا چاہیے. اگر تو مجھ سے راضی ہے تو مجھے توقع ہے کہ یہ نہیں تو ان کی اولاد کم سے کم دین کی طرف آ جائے. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس مصیبت اور پریشانی میں ایک انداز, یہ اسوہ ہے. تو ہمارے لیے بھی چاہیے کہ ہم مصیبت ہو, راحت ہو, خوشی ہو یا پریشانی کے لمحات ہوں, ہر صورت میں شریف فریم کے اندر رہیں, صبر کا دامن ہاتھ سے جانے نہ دیں. کیونکہ بشارت ہے وہ بشیر الصابرین, انبیاء کرام کا ایک وصف صبر کرنا, اور ہمارے لیے بھی اسی صبر کی دعوت دی گئی. اپنی غلطیوں کو محسوس کیجیے, اپنی کمزوریوں کو سمجھیے اور اس کو بہتر انداز سے دور کرنے کی کوشش کیجیے. کیونکہ فرمایا گیا, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, اللہ تعالیٰ کسی کے حالات اس وقت تک نہیں بدلے گا جب تک کہ اس قوم میں خود اپنے حالات کو بدلنے کا شعور پیدا نہ ہو جائے. ہمیں محسوس کرنا چاہیے ہماری ویک پوائنٹس کیا ہیں, ہماری کمزوریاں کیا ہیں, اس کا مداوا کیسے کیا جا سکتا ہے, اس کا علاج کیسے کیا جا سکتا ہے. اور ایک حدیث ابو داؤد اور ابن ماجہ کی روایت جس میں کہا گیا, من لزم الاستغفار جعل اللہ من کل ہم فرجا ومن کل ضیق مخرجا ورزقہ من حیث لا یحتسب, کہ کوئی آدمی استغفار یعنی شعور کے ساتھ اپنے غلطیوں کا اعتراف کر کے اللہ کی طرف رجوع کرنا, اگر یہ جذبہ پیدا ہو جائے, اللہ کا وعدہ ہے, اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی ہر تنگی کو دور فرما دیں گے, ہر مصیبت سے نجات دیں گے اور ایسے راستے اس کے لیے کھول دیں گے جو اس کے اپنے تصور میں بھی نہ ہو, اس کے وہم و گمان میں بھی نہ ہو, ایسے راستے اس کے لیے کھول دیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کو سمجھنے, اس کی تعلیمات پر غور کرنے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر قسم کی ابتلاء اور آزمائش سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ثابت قدمی اور صبر کے ساتھ دین اسلام پر عمل کرنے کی سعادت عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.